आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں۔ دوستو، ہینڈز وائڈننگ کے لیے یعنی ہاتھوں کی رنگت نکھارنے کے لیے، ہاتھوں کا رنگ گورا کرنے کے لیے اور ہاتھوں کو نرم و ملائم، حسین اور خوبصورت بنانے کے لیے آج ہم آپ کے ساتھ ایک بہترین اور آسان ریمیڈی شیئر کریں گے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سردیاں اب آ چکی ہیں، اب کچھ مہینے تک جو ہے آپ جیسا کہ جانتے ہیں چونکہ سردیاں رہیں گی تو سردیوں میں ہمارے ہاتھوں کی جلد جو ہے وہ خشک ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہاتھوں پر جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ ناظرین، آج جو ہم آپ کو ریمیڈی بتائیں گے، اس کے استعمال سے نہ صرف یہ کہ ہاتھوں کی رنگت میں نکھار آئے گا بلکہ ہاتھ جو ہیں وہ آپ کے نرم و ملائم اور حسین خوبصورت رہیں گے۔ ناظرین، بہترین اور انتہائی آسان یہ ریمیڈی ہے۔ اس ریمیڈی کے دو اجزاء ہیں، دودھ اور ہلدی۔ ناظرین، ہلدی ہم تقریباً آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے آدھی چمچ ہلدی لی ہے۔ ناظرین، آدھی چمچ ہلدی میں ہم تقریباً ایک چمچ دودھ ایڈ کر دیں گے۔ ناظرین، آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں ہم نے آدھی چمچ ہلدی کی اس میں ایک چمچ دودھ ایڈ کر دیا ہے۔ انہیں مکس کرنے کے بعد آپ اپنے ہاتھوں پر ڈیلی روٹین میں کام کرنے کے جب آپ کام کاج کر لیں تو آپ انہیں اپنے ہاتھوں پر لگایا کریں کچھ دیر کے لیے، اور اس کے بعد آپ اپنے ہاتھ جو ہیں تھوڑی دیر بعد دھو لیا کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے ہاتھوں کی رنگت میں بھی نکھار آئے گا اور آپ کے ہاتھ جو ہیں وہ بھی حسین خوبصورت ہوں گے۔ دوستو، ضرور اس ریمیڈی کو استعمال کیجئے گا، اس سے آپ کو بہترین فائدہ ہوگا، دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ اور ناظرین، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ہفتے میں آپ ایک ہفتہ آپ اس کو استعمال کریں، یعنی تھوڑی سی ہلدی لیں۔ آپ ہلدی کو آپ جتنا کم لیں گے، جتنا زیادہ ہو سکے کم لیں، اور دودھ آپ اپنے استعمال کے مطابق لیں، ایک چمچ، دو چمچ، تین چمچ لے سکتے ہیں۔ جب انہیں مکس کر لیں تو اس مکسچر کو آپ نے اپنے ہاتھوں پر اچھی طرح ہاتھوں کی بیک سائڈ پر لگا لینا ہے اور 15-20-30 منٹ لگا رہنے دیں گے، پھر آپ اپنے ہاتھوں کو دھو لیجیے گا۔ ناظرین، اس ریمیڈی کو ضرور استعمال کیجیے گا، دوسروں کو بھی بتائیے گا اس کے بارے میں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اجازت چاہتا ہوں، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ کریٹڈ وتھ فری ورژن فار نان کمرشل یوز۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ